बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ रहमतुल्लाह बलूच इस्लामी वजीफ़ा चैनल। इसमें इरशाद है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वफ़ात की तरह अल्लाह का मदद आना, मक्के का पता होना, यानी ये रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से अपने सफ़र का आखिरी तैयार में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी जो 10 हिजरी का रमज़ान का महीना है, ये सोच कर ये आखिरी रमज़ान हो सकता है, बाबरकत महीना है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 20 दिन का इत्काफ़ फरमाया। आम तौर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल 10 दिन इत्काफ़ था। इस रमज़ान ने जिब्राइल अमीन मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐलान फरमाया, सफ़र की बात है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जनाजे से वापस अल्लाह ताला ने ऐसी मोमिन को जहन्नम का अज़ाब नहीं देगा जिसका अकीदा अच्छी है, वो अकीदा पर बुखार हो जाए। गोया यह जहन्नम की अज़ाब कैसा है। मर्ज़ुल उनिफ़ा का सबक। इसके बाद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमात के लिए तशरीफ़ ना ला सका ताकि अपने रब से मुलाकात। मगरिब की नमाज एक मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि 7 मुख्तलिफ कुओं का पानी हो, मशकीज़ा से भरा हुआ हो, मशकीज़ा को भरा कर खिलाना और मुझे उन 7 मशकीज़ों से गुस्ल दो। तस्मिया खोला ना गया क्योंकि मैं अपनी ऐसी पानी गुस्ल करूँगा जिनको इंसान हाथ ना छोड़ा, और बाकर मेरी परवरदिगार पाक और पानी साफ होगा। यह पैगंबर का नफास तबिया है। इस मर्ज़ में इस नफास की तरह मिलादत और फिर यह भी हो सकता है कि यह मरीज़ आखिरी होगा, मुलाकात की नौबत आ जाए, बाकल पाक साफ होकर मैं अपने रब से जा मिलो। जब गुस्ल कराया गया तो कुछ निफाक के महसूस हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, मुझे मस्जिद मिला जो कुतबा इरशाद फरमाया, इस कुतबे और मुझ पर सबसे ज़्यादा एहसानात, सोबत और रब्ता और साथ देने वाले और मार्च करने वाले अबू बकर है, और एहसान आपका बड़ी शिद्दत से आया आ रहा है। मैं जब इंसानों का आखिरी वक्त आता हूँ, इसको फिर सब महबूब चीज़ याद आता है। मुझ पर सबसे ज़्यादा एहसानात अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु का है, जिनका बदला मैं नहीं चुका सका हूँ। अब तक मुझ पर बहुत से लोगों ने एहसानात किया, मैंने बढ़ चढ़ कर बदला दिया, मगर अबू बकर का एहसानात नहीं दे चुका हूँ। अल्लाह ताला क़यामत के दिन अबू बकर को बदला देगा। आगे फरमाया कि मस्जिद में खोलने वाले और दरवाज़े बंद कर दो, सिवाय हज़रत अबू बकर के दरवाज़े से खोल रखो। उलमा और मुहद्दिसीन ने इस जुमले को सैयदना हज़रत अबू बकर खिलाफत का मामूल किया, और ये भी बहुत से इशारे कि आपने दिया था। ये खुतबा के इरशाद दूसरा नौबत खुतबा इरशाद फरमाने की इस दिन आएगा जिस दिन अंसारी सहाबा मस्जिद में जमा हुआ, जिन्हें प्यारे महबूब नज़र नहीं आ रहे, मस्जिद में बैठकर रोते रहा। सैयदना अब्बास रज़ियल्लाहु के पास से गुज़रा तो नबी अकरम से खबर दिया, अंसारी सहाबा जमा हुआ और सब के सब रो रहे हैं। आपने इरशाद फरमाया कि मुझे सहारा दो, मस्जिद में ले जाओ। सैयदना हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु फरमाया कि रसूल अकरम से तशरीफ़ लाया, आपके सर पर सुर्ख पट्टी लपेटा हुआ था। आप मिंबर पर चढ़ा और ये आखिरी बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिंबर पर चढ़ा, इसके बाद नबी को मिंबर पर कभी नहीं देख सकोगे। आपने ये बात इरशाद फरमाया और तुम्हें अपने अंसारी सहाबी के बारे वसीयत करने आया हूँ।
میری دل کے ساتھ میری رازدان تجھے میری بعقل اندازہ کے ساتھ تھا، جوان کے فرض تھا انہوں نے پوری کر دیا، حقوق کبھی نہیں مانگا، دنیا کے سوال کبھی کیا، میں تمہیں وصیت کرنے آیا ہوں کہ میری بعد انصاری صحابی کو خیال رکھنا، ان پر زیادتی نہ کرنا۔ یہ بات آپ ارشاد فرمایا جب دوبارہ اپنے گھر تشریف لے گیا۔ یہ مرض الموت کے دوران آپ دوبارہ تشریف لایا تھا۔ پھر 12 ربیع الاول آ گیا، پیر کا دن، متقی توفر کے دن 12 ربیع الاول آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا۔ 12 ربیع الاول فجر کے نماز کے وقت نماز ہو رہے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر کے دروازے پر پردہ ہٹایا اور مسجد کی طرف جھکا۔ صحابہ کرام کو ایک نظر آپ کے گھر کی طرف ہوا، نبی اب آئے گا، اب آئے گا۔ ایک رنج والی کیفیت تھا۔ انس بن مالک کا بیان ہے کہ میری نظر پڑا، میری پیغمبر کا مسکرا چہرہ دیکھا۔ لکھا تھا کہ آپ کا چہرہ قرآن پاک کا ایک ورق اس طرح صاف ستھرا محسوس ہو رہے تھے۔ آپ کے چہرے پر ابھی نماز قائم تھا جو مشن کے بعد آپ صحابہ کو دیا، اس پر عمل ہو رہے تھے۔ صحابہ کرام نے دین پوری طرح چمکایا ہوا تھا، ڈٹے ہوئے تھے۔ آہستہ آہستہ تمام صحابہ کو نظر اس طرح بڑھے اور عجیب خوشی کا کیفیت طاری ہوا۔ سیدنا حضرت ابوبکر صدیق نے پیچھے ہٹا چاہا، شاید اللہ نے نبی کو اتفاق کیا اور آپ مسجد میں آنے والے جماعت فرمائے، مگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اپنی جگہ کھڑا رہو، جماعت پوری کرو۔ پھر آپ نے پردہ گرایا۔ صحیح بخاری۔ 12 ربیع الاول آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری دن تھا۔ نبی کو مختلف باتوں یاد آ رہے، اپنی وفات یاد آیا۔ یہ بات سوچا کہ وفات کے بعد امت بعض اوقات اپنے مشاہدات کے تعلق کا شکار ہو جائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا اور بددعا فرمائی، اے میرے اللہ، میری قبر کو پوجا کا نہ بنائے، لوگوں کو یہاں آئے تشریف کرے، پوجا کرے۔ اور یہ آپ نے دعا فرمایا، اے اللہ بددعا یہ فرمایا کہ قاتل، یا اللہ یہودی انصاری پر لعنت برسے، انہیں تہس و نحس کر دے جنہوں نے اپنے نبیوں کی قبروں کو سجدہ بنا لیا۔ دراصل رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہودیوں کے بارے اس فعل کو ذکر کر کے اپنی امت کو ڈراتے تھے اس پر عمل۔ اگر یہودی انصاری کی لعنت برپا کیا، بددعا یہ ہے تو اگر یہ کام تم بھی کرو گے تم پر بھی ہمیشہ کے لیے مستحق لعنت قرار پائے گا۔ تمام مقصد چاہے سیدنا عائشہ صدیقہ نے فرمایا کہ سیدنا فاطمہ صدیقہ آپ کی بیٹی آپ کے پاس آیا اور روتے ہوئے ماتے مجھے فاطمہ کا نبی اکرم چال نظر آیا، گویا رسول اکرم نے چل رہے تھے، اور پھر وہ رسول اکرم کے پاس بیٹھ گیا۔ آپ نے دوسرا گوشی فرمایا اور دروازے کی باتیں کہی۔ فاطمہ پہلے بات سن کر روح پڑا اور دوسرے بات سن کر ہنس پڑا۔ میں نے پوچھا، فاطمہ رسول اللہ نے کیا راز دیا؟ فرمایا، عرض کیا کہ اللہ کے نبی کا راز ہے، میں کیسی اشفاء کروں۔ پھر نبی اکرم وفات کے بعد آخری خبر دیا کہ پہلے بات یہ کیا تھا کہ میری فرق و جدائی کا وقت آ پہنچا ہے، فاطمہ تم میری گھر والوں میں سب سے پہلے ملو گے۔ وفات کی خبر سن کر میں روتا پڑا۔ پھر رسول اکرم نے فرمایا کہ کیا تمہیں اس بات پر راضی نہیں کہ تم تمام جنتی حوروں کا سردار ہوں گے، مومن عورتوں کا سردار ہوں گے؟ اس سے مجھے خوشی
مصروف حاصل ہوتا ہے۔ سیدنا عائشہ سے فرمایا کہ صدمات و خوشی دونوں اکٹھے میں پہلی بار دیکھا، ایک لمحے رونا، دوسرے لمحے ہنسنا، اتنے الجھے پہلی بار دیکھا۔ یہ آپ لوگوں کو کیسے لگ رہا ہے؟ اچھا، سیدنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرمایا، پھر نبی اکرم مسکرا ملکمت موت طاری ہوا، موت کے ایک عالم ہوا، انتقال کے وقت و کیفیت پیغمبر طاری ہوا۔ یہ آپ لوگ کیسے لگا؟ اچھا لگا میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، بیل آئیکن کی بٹن دبائیں۔